बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आके यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। इस वीडियो के अंदर अफ़गानिस्तान से, चाइना से और इसी तरह से रशिया से, ताजिकिस्तान से कुछ बड़ी खबरें हैं वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़रीन, एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि चाइना ने ताजिकिस्तान के अंदर नया फ़ौजी अड्डा बनाने का ऐलान कर दिया है। दरअसल चाइना अफ़गानिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट भी कर रहा है, सरमायाकारी भी कर रहा है, तालिबान के साथ तिजारती ताल्लुकात भी रख रहा है और साथ साथ अमेरिका और उनके इत्तेहादियों को सबक सिखाने के लिए फ़ौजी अड्डे भी बना रहा है। चाइना का अफ़गानिस्तान के अंदर फ़िलहाल कोई फ़ौजी अड्डा नहीं है और ना ही चाइना की फ़ौजें अफ़गानिस्तान के अंदर हैं, जिस तरह से मग़रिब का और यूरोप का दावा है। लेकिन चाइना ने ताजिकिस्तान की हुकूमत के साथ एक नया मुआहिदा किया है। इस मुआहिदे के तहत अफ़गानिस्तान से मुल्हिका ताजिकिस्तान के बॉर्डर पर चाइना अपना फ़ौजी अड्डा बनाएगा और जो ताजिकिस्तान के साथ मुल्हिका सरहदें हैं वहाँ पर सिक्योरिटी के मामलात को मज़ीद बेहतर करेगा। नाज़रीन, चाइना का ताजिकिस्तान के अंदर मिलिट्री बेस बनाना ये भारत के लिए ख़तरे की अलामत है और अमेरिका और उनके इत्तेहादियों के लिए ख़तरे की अलामत है। आप जानते हैं भारत ने भी ताजिकिस्तान के अंदर फ़ौजी अड्डा बना रखा है, अपनी फ़ौजें भी रखी हुई हैं, लेकिन अब चाइना की फ़ौजों की मौजूदगी में भारत ताजिकिस्तान के अंदर कोई नई साजिश नहीं कर सकता है और यह भारत के लिए एक बर्बादी की अलामत है, बर्बादी का सबक है। साथ साथ आप जानते हैं चाइना पाकिस्तान के सी पैक मंसूबे को वाखान कॉरिडोर के ज़रिए से सेंट्रल एशिया तक लेकर जाना चाहता है। इसी मकसद के लिए ये फ़ौजी अड्डा इंतहाई अहमियत का हामिल है। इत्तला सामने आ रही हैं कि चाइना ने तालिबान के साथ और ताजिकिस्तान की हुकूमत के साथ मुआहिदे कर लिए हैं कि हम वाखान कॉरिडोर के ज़रिए से पाकिस्तान को ताजिकिस्तान और सेंट्रल एशिया के साथ जोड़ेंगे, सी पैक को जोड़ेंगे, गवादर पोर्ट को जोड़ेंगे, लिहाजा इस पर ताजिकिस्तान को कोई एतराज़ नहीं होना चाहिए। आप जानते हैं ताजिकिस्तान के अंदर तालिबान के मुखालिफिन ने इज्तिमात किए हैं, मीटिंग्स किए हैं, तालिबान को धमकियाँ दी हैं। तालिबान ने ताजिकिस्तान को समझाया चाइना के ज़रिए से, रशिया के ज़रिए से, और अब तवक्को की जा रही है कि ताजिकिस्तान को अकल आ गई है और ताजिकिस्तान चाइना और रशिया के ख़िलाफ़ किसी भी तरह का कोई इक़दाम नहीं उठाएगा, क्योंकि तालिबान नहीं चाहते कि ताजिकिस्तान रूस और चाइना के खिलाफ जाए या ताजिकिस्तान से तालिबान पर कोई हमला हो। तो बहरहाल नाज़रीन, एक अच्छी खबर है अफगान तालिबान के लिए भी और चाइना के लिए भी, और बुरी खबर है अमेरिका और उनके इत्तेहादियों और भारत के लिए। एक और बड़ी खबर सामने आ रही है। रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगेई लारोफ ने गुज़श्ता रोज़ ईरान के अंदर जो कॉन्फ्रेंस हुई है, मीटिंग हुई है अफ़गानिस्तान के इशू पर, उससे वीडियो खिताब करते हुए कहा है कि हमने सेंट्रल एशिया की रियासतों को ख़बरदार किया है, अफ़गानिस्तान के साथ मुल्हिका जो रियासतें हैं इनको ख़बरदार किया है कि अगर इन्होंने नेटो को, यूरोप को और अमेरिका को फ़ौजें रखने की इजाज़त दी या यहाँ पर फ़ौजी अड्डे दिए तो फिर ख़तरात से उन्हें आगाह रहना चाहिए। रशियन जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, इनका ताज़ा बयान अमेरिका और यूरोप के ख़िलाफ़ है और इससे बात वाज़ेह हो चुकी है कि रूस तालिबान के हक़ में है और रूस अमेरिका और उनके इत्तेहादियों की साजिशों पर तालिबान का साथ दे रहा है। आप जानते हैं गुज़श्ता रोज़ अमेरिका के इंटेलिजेंस इदारों ने रिपोर्ट शाया की थी कि अफ़गानिस्तान के अंदर दाइश के दहशतगर्द जड़ पकड़ रहे हैं, ताकत पकड़ रहे हैं और इससे अमेरिका पर हमले हो सकते हैं। तालिबान ने कहा था कि अमेरिका बहाने ना करे, अमेरिका यहाँ पर हमारे मुल्क के अंदर साजिशें या हमले करने की कोशिश ना करे, अमेरिका को मुँह की खाना पड़ेगी। अब नाज़रीन, रूसी वज़ीर ख़ारजा का ये बयान अमेरिका और यूरोप के लिए काफ़ी है कि सेंट्रल एशिया की रियासतों में चाहे ताजिकिस्तान हो, किर्गिस्तान हो, कज़ाकिस्तान हो, तुर्कमानिस्तान हो, उज़्बेकिस्तान हो, कहीं पर भी अमेरिका फ़ौजी अड्डे नहीं रख सकता है। माजी के अंदर ऐसा हुआ है, चंद दिन पहले ये खबरें सामने आई थी कि अमेरिका को रूस ने ऑफ़र की है कि वो उनके फ़ौजी अड्डे इस्तेमाल कर सकता है दाइश के ख़िलाफ़, लेकिन अब हालात बदल चुके हैं। तालिबान ने रूस को वार्निंग दी थी कि हमारे ख़िलाफ़ अगर कोई मुल्क जाएगा तो फिर हम भी उसके ख़िलाफ़ जाएंगे, हमारे मुल्क की सरज़मीन किसी मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी, लिहाजा चाइना, रशिया और पड़ोसी मुल्क हमारे ख़िलाफ़ अमेरिका के इत्तेहादी ना बने। आप जानते हैं पाकिस्तान के हवाले से भी CNN ने एक
پروپیگنڈا خبر نشر کی تھی کہ پاکستان کے ساتھ امریکہ کا معاہدہ ہو رہا ہے، فوجی معاہدہ، کہ امریکہ پاکستان کے فوجی اڈے افغانستان کے اندر کارروائیوں کے لیے استعمال کر سکے گا۔ اس پر طالبان نے بھی سخت رد عمل دیا تھا اور پاکستان نے بھی اس خبر کو جھوٹا قرار دیا تھا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ پاکستان کے امریکہ کے ساتھ اگرچہ باہمی تعلقات ہیں، لیکن اس طرح کا معاہدہ کہ افغانستان کے اندر پاکستان اپنی سرزمین امریکہ کو استعمال کرنے کی اجازت دے، قطعاً ایسا نہیں ہوگا۔ اور اس سے پہلے پاکستان نے امریکہ کو ایبسولوٹلی ناٹ، پاکستان کے وزیر اعظم نے کہا تھا، یعنی جب امریکہ کی فوجیں نکل رہی تھیں اس وقت بھی پاکستان نے فوجی اڈے نہیں دیے، تو اب پاکستان کیسے امریکہ کو فوجی اڈے دے سکتا ہے؟ یہ ان کے خواب ہی رہیں گے جو کبھی پورے نہیں ہوں گے۔ طالبان نے واضح کر دیا ہے کہ اگر پاکستان بھی ایسا کرے گا تو پاکستان کے ساتھ بھی کسی بھی طرح کی نرمی نہیں برتی جائے گی۔ ناظرین کرام، افغانستان کے حوالے سے ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے کہ افغانستان کے وزیر خارجہ مولوی امیر خان متقی اور افغان طالبان کے سینئر رہنما ملا عبدالغنی برادر اور ان کے دیگر ساتھی دوحہ قطر کے اندر موجود ہیں۔ قطر کے اندر ان کے مختلف ملکوں کے نمائندوں سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں، امریکی حکام سے طالبان کے مذاکرات ہوئے ہیں اور اسی طرح سے یورپ اور دیگر ملکوں کے سفیروں سے ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ طالبان کی وزارت خارجہ کے ترجمان عبدالقہار بلخی نے ٹویٹر اکاؤنٹ پر لکھا ہے کہ طالبان کے وزیر خارجہ مولوی امیر خان متقی نے 14 ملکوں کے نمائندوں سے خصوصی ملاقات کی ہے، مشترکہ ملاقات کی ہے۔ طالبان نے ان پر واضح کیا ہے کہ افغانستان کے اندر انہیں کسی بھی طرح کی پریشانی کا سامنا نہیں ہوگا۔ دنیا اپنے سفارت خانے، اپنے سفارتی مشنز اور تجارتی تعلقات افغانستان کے ساتھ رکھ سکتے ہیں، اور ہم دنیا کو یقین دہانی کراتے ہیں کہ ان کے سفارتی عملے کو اور ان کی NGOs کو اور ان کے مشن کو مکمل سیکیورٹی فراہم کی جائے گی۔ افغان طالبان پر امید ہے کہ افغانستان کے حوالے سے دنیا کے اندر ان کی پاپولیرٹی ہو رہی ہے، دنیا ان کو تسلیم کرنے کی طرف بڑھ رہی ہے۔ اطلاعات یہ بھی سامنے آ رہی ہیں کہ افغان طالبان کابل کے ساتھ ساتھ قطر کے اندر بھی اپنے سیاسی دفتر کو ایکٹیو رکھیں گے، تاکہ وہاں پر بھی اگر کوئی ملک افغانستان نہ آئے تو کم از کم وہاں پر اس کے ساتھ بات چیت اور رابطے جاری رہیں۔ افغان طالبان کے ذرائع بتا رہے ہیں کہ طالبان کو اس حوالے سے کافی اچھے اور پازیٹیو نتائج دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین کرام، امریکہ کے سابق مندوب افغانستان کے حوالے سے زلمے خلیلزاد، ان کا ایک تازہ انٹرویو نشر ہوا ہے۔ اس انٹرویو کے اندر زلمے خلیلزاد نے کہا ہے کہ اشرف غنی بغض سے بھرا ہوا شخص تھا، جس نے اپنے مفادات کے لیے، اپنی کرسی اور اقتدار کے لیے اپنے ہی فوجیوں کو لڑایا اور مروایا ہے۔ اشرف غنی کے حوالے سے زلمے خلیلزاد نے پہلی مرتبہ ایسا کہا ہے کہ اس نے امریکہ کی بات نہیں مانی، اور اشرف غنی کو کبھی یہ توقع نہیں تھی کہ امریکہ خطے سے جائے گا، اس لیے وہ طاقت کے نشے میں مگن تھا۔ دوسری طرف سے امریکہ کی خواہش تھی کہ انتخابات نہ ہوں اور عبوری حکومت کا ایسا سیٹ اپ ہو جو امریکہ کو بھی قبول ہو اور طالبان کو بھی، لیکن بہرحال زلمے خلیلزاد کو طالبان سپورٹ کر رہے ہیں۔ طالبان کہتے ہیں کہ زلمے خلیلزاد نے کم از کم اپنے وعدے پورے کیے تھے، اور زلمے خلیلزاد کو امریکہ کے اندر تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اشرف غنی کے حلقے بھی انہیں ناپسندیدہ شخص قرار دیتے ہیں، کیونکہ اشرف غنی جیسے لوگ سمجھتے ہیں کہ امریکہ کا دوحہ معاہدہ کرنا ہی ان کی حکومت کے خاتمے کا سبب ہے، امریکہ کو طالبان کے ساتھ دوحہ معاہدہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ لیکن بہرحال ناظرین کرام، طالبان کی اب حکومت ہے، اسلامی امارت قائم ہے، کامیابی سے حکومت کر رہی ہے، لوگ خوش ہیں اور خوشحالی کی طرف افغانستان جا رہا ہے۔ لوگوں کو کافی خوشیاں طالبان نے پچھلے 2-2.5 مہینوں کے اندر لا کر دی ہیں۔ طالبان کہتے ہیں کہ عوام کی امنگوں کے مطابق، عوام کی خواہشات کے مطابق کامیاب حکمرانی کر کے دکھائیں گے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، ایک اور بڑی خبر سامنے آ رہی ہے کہ افغانستان کے لیے مختلف ملکوں سے امداد کا سلسلہ بھی جاری ہے، تعاون کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ جاپان کی جانب سے طالبان کی اسلامی امارت کو $550 ملین امداد دینے کا اعلان کیا گیا ہے۔ رشیا نے بھی افغانستان کے لیے امداد جاری رکھنے کا عندیہ دیا ہے۔ دوسری طرف سے پاکستان سے بھی افغانستان کے اندر امدادی سرگرمیاں تیز تر کر دی گئی ہیں۔ پاکستان کا جو افغانستان کے ساتھ بارڈر ہے انہیں بھی پاکستان کے اداروں نے کھلے رکھنے کا اعلان کیا ہے۔ ساتھ ساتھ ناظرین کرام، آپ جانتے ہیں پاکستان اور افغانستان کے درمیان کرکٹ میچ کل جمعے کے روز ہو رہا ہے، دبئی کے اندر، UAE کے اندر ہو رہا ہے، اور اس کرکٹ میچ کو لے کر بھی سوشل میڈیا پر دلچسپ تبصرے جاری ہیں۔ پاکستان کے بہت سے لوگوں کو، پاکستان کے سوشل میڈیا پر بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ خیر سگالی جذبے کے تحت پاکستان کو افغانستان سے یہ میچ ہار جانا چاہیے تاکہ افغانیوں کو خوشی ملے، اور اس سے ساتھ ساتھ جو پاکستان کے مخالفین ہیں بھارت، اور ان کو بھی سبق مل سکے۔ لیکن بہرحال ناظرین کرام، پاکستان افغانستان کے عوام کے لیے بہت کچھ کر رہا ہے۔ افغانستان کی حکومت کو بھی، طالبان کو بھی پاکستان کے لیے کچھ کرنا چاہیے اور بہت کچھ
کچھ کرنا پڑے گا، کیونکہ افغانستان کی سرزمین سے جو داعش ہے اور ٹی ٹی پی اور دیگر لوگ حملے کر رہے ہیں، یہ پاکستان اور افغانستان کی دوستی کے لیے کافی مضر ہیں، ان کا خاتمہ کرنا ہوگا۔ یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، انسٹاگرام پر، ہر جگہ پر شیئر کریں تاکہ لوگوں کو معلومات ملے، لوگوں کو حقائق ملے، لوگ جھوٹ سے بچ سکیں۔ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے، واٹس ایپ کے ذریعے سے ہم تک پہنچائیں۔ آپ کی رائے کی روشنی میں ویڈیوز کو مزید اچھا اور بہتر بنایا جاتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔